مقصد ہے سرکار کے دیوانے جو سب مل کے بیٹھ گئے تو ہمارے آقا کے اتنے خوش ہو جائیں گے کہ امتیوں نے یہ درخت بھی گا رہے ہیں, آسمان بھی گا رہا ہے, اللہ رب العزت خود اپنے نبی کی تعریف کر رہا ہے. ہم تو کچھ بھی نہیں, کہہ دیجئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ, آ گئے آ گئے رحمتوں.